बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंता तजअलुल हज़्ना इज़ा शि'ता सहलन रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बलन अल्लाहुम्मा अन तजअलल क़ुरआन रब्बिया क़ुलूबिना वजला हुस्निना वज़हब हम्मिना आमीन या रब्बल आलमीन। चलिए शुरू करते हैं। पारा नंबर 8 हमारा चल रहा है सूरह अनआम आयत नंबर 131 से। ज़ालिका अलम अलम ज़ालिका ये अलम इसलिए है कि नहीं यकुन है रब्बु का आपका रब मुहलिका हलाक करने वाला अलकुरा बस्तियों को बिजुल्मिन जुल्म की वजह से व अहलुहा गाफिलून जबकि इनके बाशिंदे गाफिल हों। अब यहाँ पर ये मतलब पीछे से ही रिलेटेड चल रही है कि ये जो पीछे बयान किया जा रहा है कि रसूल जो आए थे तुम्हें डराने के लिए वो बयान करते थे, तुम पर मेरी आयतें पढ़ते थे, तुम्हें डराते थे, इस दिन की मुलाकात से डराते थे, लिक़ा यौमिकुम हाज़ा। तो ये वो कहेंगे कि हम गवाह हैं, हमने ही खुद अपने आप को धोखे में डाला था। ये काफिर क्या कहेंगे फिर अल्लाह के पास कि अल्लाह हमने ही ये सारी जो हमारी ख्वाहिशात थी यही चीजों ने हमें धोखे में डाल रखा था। ये दुनिया की जो जिंदगी है और ये इसी ने हमें को धोखे में डाला कि हम बस ये सोचते रहे कि अभी कर लेंगे, जब कर लेंगे, अभी तो बहुत टाइम पड़ा है। अब देखिए ना कि यंग जनरेशन जो होती है उनको क्या शौक होता है, उनको ये शौक होता है कि अपनी पढ़ाई, अपना फ्यूचर, अपना कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना है, इतना पढ़ेंगे तो ये मिलेगा, ये नीट देना है, ये क्या क्या एग्जाम्स की तैयारियां हैं और ये और वो, और उनको सिर्फ फ्यूचर की परवाह है। तो ये क्या है कि हम दुनिया की जिंदगी ने हमको धोखे में डाल दिया। फिर उसके बाद थोड़ा सा आगे चाहिए 30s 40s में जब पढ़ाइयाँ खत्म हो जाती है तो अब जनरली अगर बात करें तो वो टाइम इंसान अच्छी जॉब्स की तलाश करता है, जॉब मिलने पर फिर पैसा जमा करने की तलाश करता है, फिर घर बनाने की फिक्र उसको लाक होती है, फिर शादी की, फिर बच्चों की पढ़ाइयों की, फिर इस तरीके से इंसान एक के बाद एक कोई ना कोई परेशानियों में उलझता ही जाता है। तो यही है गर्रतहुमुल हयातुद दुनिया, ये दुनिया की जिंदगी जो धोखे में डाली हुई है इंसान को, तो इंसान कभी उसमें से निकल ही नहीं सकता। बस एक के पीछे कोई ना कोई ऐसी बेड़ियां जिसको हम कह सकते हैं पैरों में हमारे पड़ी हुई होती हैं कि वो इंसान क्या सोचता है कि अच्छा ये होने के बाद फिर मैं कोई दीन के कामों में अपने आप को लगा दूंगा, फिर इतना करने के बाद तो उसको फिर चुपके से उसके पास मौत आ जाती है। उसको इस बात का एहसास भी नहीं होता कि मौत आने वाली है और अचानक आने वाली है, वो तो बता कर तो नहीं आएगी। ऐसा तो नहीं है चलो कोई अगर कोई कैंसर पेशेंट है, कोई हार्ट पेशेंट, उसे तो पता है कि उसकी मौत आने ही वाली है। लेकिन देखिए कि आजकल जो मौतें हम सुन रहे हैं और कयामत की निशानियों में से भी ये है कि अचानक मौतें होंगी और जवानों की मौतें होंगी। तो हम देख रहे हैं अपने आसपास कि कैसे लोग सोए सोए उठे उठे बैठे बैठे चले जा रहे हैं और यंग बच्चे जो है, ये यंग जनरेशन है, वो खत्म हो रही है। तो कैसे ये सारी चीजें हमारे आसपास क्या हमें जगाने के लिए काफी नहीं है? तो यही बात यहाँ पर बताई जा रही है कि यस रसूल भी आए, किताबें भी लेकर आए, सारे डरावे भी उनको सुनाए, उसके बावजूद भी गर्रतहुमुल हयातुद दुनिया, कि उनको दुनिया की जिंदगी ने धोखे में डाल के रखा। हम भी देखें अपने आप को, अपनी अपनी जिंदगियों में देखें कि कहाँ हम इतना बिजी हैं कि हमारी नमाजें लेट हो रही है, हमारे रोजे छूट रहे हैं। कई बच्चियों को मैंने देखा, कई स्टूडेंट्स को मैंने देखा कि स्कूल की पढ़ाई की वजह से, एग्जाम्स की वजह से रोजे छोड़ देते हैं। नहीं नहीं अब एग्जाम्स है तो रोजे कैसे रखेंगे, नहीं नहीं एग्जाम्स को जाना है, कॉलेज को जाना है तो कैसे रोजे रखेंगे, धूप में जाना पड़ेगा, वो वहां पर इतनी देर बैठना पड़ेगा, फिर पढ़ना पड़ेगा, फिर कैसे रोजे रखेंगे, रोजे छोड़ देते हैं। जो फर्ज है, जो साल में एक बार आ रहे हैं, ये तो शुक्र करें कि 11 महीने अल्लाह ताला ने रोजे नहीं रखे, सिर्फ साल में से 1 महीने रोजे रखे। अगर 11 महीने अल्लाह ताला रोजे रख देता और 1 महीना खाना पीना रखता तो फिर क्या करते हम? साल में अगर 1 महीना भी रोजे आ रहे हैं तो उसमें भी ये एक्सक्यूजेस, छोटे से सर दर्द है, पैर दर्द है, शुगर को लोग बहाना बना लेते हैं, बल्कि शुगर के लिए तो रोजे बहुत अच्छे हैं। देखिए कि हम देख रहे हैं कि हमारे आसपास कई नॉन मुस्लिम्स ऐसे हैं जो रोजे रखना स्टार्ट कर रहे हैं ताकि उनकी बीमारियां, बहुत सारी बीमारियां इससे रोजों से दूर होती हैं। जब इंसान अपने आप को भूखा रखता है तो बहुत सारे उसके जो ऐसे ऑटोफेजी जिसको कहते हैं, तो वो जो जरासीम है वो बीमारी के जरासीम को खा लेते हैं। गुड बैक्टीरियाज जो है वो बैड बैक्टीरियाज को खा लेते हैं। तो ये सारी चीजें देखिए कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए ही फायदे की बनाई।
اللہ تعالیٰ नऊज़ बिल्लाह अल्लाह ताला ज़ालिम तो नहीं है कि वो हमें भूखा रख के खुश होगा। इसमें भी हमारे कितने फ़ायदे हैं, हमें इस बात का एहसास नहीं है। बल्कि हम तो क्या है, गर्रतहुमुल हयातुद दुनिया, दुनिया की ज़िंदगी ने हमको धोखे में डाल के रखा। नहीं, नहीं मैं ऐसा करूँगी तो ये हो जाएगा, नहीं, नहीं मैं वैसा करूँगी तो मैं बीमार हो जाऊँगी, नहीं ये रोज़ा रखूँगी तो ये हो जाएगा। हम ये सोचते हैं ना, तो ये शैतान हमारे दिमागों में ये सारी बातें डालता है। तो यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि ज़ालिका से क्या मुराद? ये रसूल भेजना, ये इसलिए है कि इन्हें आपका रब हलाक नहीं करेगा। अल्लाह अल्लाह ताला पहले ऐसे ही डायरेक्ट हलाक नहीं कर रहा। कोई बस्तियों में अचानक अज़ाब नहीं आ गया। बल्कि उनको बताया गया, नबी भेजे गए, वही भेजी गई, फिर उनके पास किताबें आईं, फिर उनको नबियों ने किताबें पढ़कर सुनाई, फिर उनको सारे डरावे सुनाए, जन्नत और दोज़ख बताई, आखिरत का हाल सुनाया। क्या हमने देखा ना, पहले नूह अलैहिस्सलाम की बस्ती कैसे हलाक हुई, उनकी कश्ती कैसे हलाक हुई। पहले नूह अलैहिस्सलाम ने कितने सौ साल, 950 साल उन्होंने तबलीग की, और उसके बाद फिर देखो कि उन्होंने कोई ईमान नहीं लेकर आए, थोड़े से चंद लोग ईमान लेकर आए। फिर इसी तरीके से सारे अंबिया के देखिए कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम का देखिए, नूह अलैहिस्सलाम का देखिए, अय्यूब अलैहिस्सलाम का देखिए, ये सारे अंबिया का देखिए, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, कैसे इन लोगों ने सालों साल इन्होंने मेहनतें की। तो फिर कहीं जाकर कुछ लोग ही ईमान लेकर आए। तो फिर अल्लाह ताला ने बाकी लोगों पर कैसे-कैसे अज़ाब, हम देख रहे हैं समूद पर कैसे अज़ाब आया, आद पर कैसे अज़ाब आया, कैसे-कैसे अलग-अलग फ़िरऔन की बस्ती पर कैसे बनी इसराइल जो थे कैसे उनको बचा लिया, फ़िरऔनियों को कैसे अल्लाह ताला ने हलाक किया। ये सारी चीज़ें हम देख रहे हैं, नमरूद को कैसे अल्लाह ताला ने हलाक किया, कैसे ये बड़े-बड़े बन के बैठे थे। तो यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि ऐसे अल्लाह ताला इतना ज़ालिम नहीं है कि अचानक ही किसी के ऊपर अज़ाब डाल दे या उनकी बस्तियों को तबाह कर दे। व अहलुहा गाफिलून, और जबकि इनके बाशिंदे गाफिल हों। किस बात से गाफिल? दीन से गाफिल, अल्लाह से गाफिल, नबियों से गाफिल, किताबों से गाफिल। ऐसा नहीं है कि कोई गाफिल हो और अचानक अल्लाह ताला उन पर अज़ाब डाल दे, बल्कि उनको सारी चीज़ें बता दी गई। अब मक्का वालों को देखिए कि अल्लाह ताला ने वहाँ पर नबी भेजा। मुशरिकीन मक्का देखिए, उसके बावजूद, नबी होने के बावजूद उन्होंने क्या किया? अपने आइडल्स को, अपने जो उन्होंने बनाए हुए थे आइडल्स, तो उसकी उन्होंने पूजा की। नबी है, नबी बता रहा है, नबी डरा रहा है, लेकिन उन्होंने उसकी बात नहीं मानी। तो ये क्या है? गाफिल थे ये, वहाँ के बाशिंदे गाफिल थे। यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला ऐसी बस्तियों को ज़ुल्म नहीं करता, ऐसी बस्तियों पर जहाँ के बाशिंदे बिल्कुल इनोसेंट है, उनको तो पता ही नहीं है कि दीन क्या है। अब देखिए कि हमारे आस-पास भी कई ऐसी जगहें हैं, छोटे-छोटे गाँव हैं, जहाँ पर दीन पहुँचा ही नहीं। तो अल्लाह ताला ज़रूर उनके साथ कोई रहमदिली का मामला करेगा। तो यहाँ अल्लाह ताला का कोई ऐसा इरादा नहीं है कि खामख़ा के लोगों को ज़ुल्म करे और उनको तबाह कर दे और उनको बर्बाद कर दे। बल्कि हमने तो ये देखा कि माँ से ज़्यादा मोहब्बत अल्लाह ताला को है, कि अल्लाह ताला को कोई ज़रूरत नहीं है कि वो किसी से छीन ले और उसको खुश हो जाए, बल्कि अल्लाह ताला तो हम पर रहमतें बरसाता है, नाज़िल फरमाता है। कई ऐसी रहमतें नाज़िल फरमाता है अल्लाह ताला। आगे देखेंगे हम इस बात का भी, हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। वलिकुल्लि दरजातुन, और हर एक के लिए दर्जे हैं, मिम्मा अमिलू, ये इस वजह से जो उन्होंने अमल किए उसी तरीके से उनके दर्जात हैं। वमा रब्बुका बिगाफिलिन अम्मा यअमलून, और नहीं है आपका रब गाफिल इससे जो वो अमल करते हैं। अब देखिए कि मुसलमानों में भी अलग अलग दर्जे हैं। अब खाली नाम के मुसलमान भी कुछ हमारे आसपास देखेंगे आप, कुछ बहुत ही प्रैक्टिसिंग मुसलमान आप देखेंगे, कुछ बहुत ही हाई लेवल के तकवे वाले लोग भी आप देखें। नाम तो सबका मुसलमान ही है, सब मुसलमान की कैटेगरी में आ रहे हैं। कई हमारे बीच ऐसे मुसलमान हैं जो कभी नमाज नहीं पढ़ते, जो कभी पर्दा नहीं करते, जो कभी रोजा नहीं रखते, लेकिन उनका नाम भी मुसलमानों में शामिल है। उन्होंने अपने नाम भी मुसलमान रखे हैं, वो पैदा भी मुसलमान घरानों में हुए हैं। तो हर एक के दर्जे अलग अलग है। तो यहाँ पर जन्नत के भी दर्जे अलग अलग है। क्या हमने हदीस पढ़ी थी कि जन्नत के 100 दर्जे हैं, और हर एक को उसके मुताबिक, वो जो अमल करेगा उसके मुताबिक उसको दर्जा दिया जाएगा। तो यहाँ पर भी ये बताया जा रहा है कि तुम अल्लाह की मेहरबानी को देखो कि वो तुमसे कोई दीन की खिदमत ले रहा है तो किस वजह से ले रहा है। यहाँ पर अल्लाह ताला जिनको चाहेगा आला दर्जात अता फरमाएगा। और यहाँ पर ये भी बता दिया गया कि वो जो अमल जिसका जितना मेहनत वाला होगा। अब आप देखिए कि एक जो एमबीबीएस की स्टूडेंट होती है तो वो कैसी मेहनत करती है, और एक जनरल जनरल जिसको सिर्फ पासिंग मार्क्स चाहिए या फिर उसको कुछ आगे पढ़ाई नहीं करना है, वो बस जस्ट ऐसे ही चलते फिरते खेलते कूदते वो ऐसे ही बस पढ़ाई कर लेती है। लेकिन एक जो एमबीबीएस की स्टूडेंट है, जो इंजीनियरिंग की स्टूडेंट है, जो नीट की स्टूडेंट है,
وہ رات اور دن اپنے آپ کو پڑھائی میں کھوئے رکھتی ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کو درجہ کون سا چاہیے؟ اعلیٰ درجہ چاہیے اس کو ہائی لیول چاہیے، ہائی رینکس چاہیے اس کو. تو اس کی محنت الگ ہے نا. اسی طریقے سے آپ دیکھیے کہ KG کے بچے کی بک اٹھا کے دیکھ لیجئے، اس کو کیا کرنا ہے؟ صرف ABCD لکھنا ہے، 1 2 لکھنا ہے، بس ہو گیا اس کی پڑھائی، ایگزامس ہو گئے. اب اسی کے برعکس آپ کوئی 10th کے بچے کی بک لے کے دیکھ لیجئے، اس کا کیسا ہے؟ کیسا ہے اس کا کورس؟ 5 5 6 6 کتابیں، پوری بک آئے گی، کہاں سے آئے گا نہیں پتا، ادھر سے بھی آئے گا ادھر سے بھی آئے گا، بہت ایگزام ہارڈ ہے. تو دونوں کی الگ الگ ہے نا محنتیں بھی، محنت بھی الگ ہے، ایگزام بھی الگ ہے. تو ٹھیک اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہر ایک کے لیے الگ الگ درجے ہیں، اور وہ درجے کس وجہ سے ہیں؟ مما عملو، جو انہوں نے عمل کیے. اور اللہ تعالیٰ تمہارے کوئی بھی عمل سے غافل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ تم رات کو اٹھے ہو، کیوں اٹھے ہو، کتنی تکلیف ہو رہی ہے. کسی کے سر میں درد تھا، کسی کے پیر میں درد تھا، کوئی بیمار تھے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ تہجد کے لیے اٹھے. تو اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے اس سے. وما ربک بغافل عما یعملون، اور اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے اس بات سے جو تم عمل کر رہے ہو. اب رات کو اٹھے ہیں، کسی کو نہیں پتا کہ تم کس حال میں اٹھے ہو. کسی ہو سکتا ہے کہ نہیں اٹھا جا رہا تھا، بخار تھا، طبیعت خراب تھی، لیکن پھر بھی اٹھ رہے ہیں. کون دیکھ رہا ہے اس کو؟ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اور آپ کے اس حساب سے اس کے درجے دے رہا ہے. جیسے کہ میں آپ کو ہمیشہ سے کہتی رہتی ہوں کہ اس کلاس میں بھی اگر 70 بہنیں بیٹھی ہیں تو ان کا سب کا لیول الگ الگ. کوئی فار گرانٹیڈ لے کے سن رہا ہے، کوئی نوٹس بھی بنا رہا ہے، کوئی یاد بھی کر رہا ہے، کوئی اور زیادہ ایک دم ہارڈ ٹچنگ ہو کر اس کو کسی کی آنکھ سے آنسو جاری ہو رہے ہیں. کہ سب کا الگ الگ لیول ہے نا، سننے کا بھی لیول الگ الگ. کہ جیسے کہ لاسٹ ہماری پچھلی آیت جو دارالسلام کی ہر ایک کے دلوں پر اثر کیے، تو کسی کے دل پہ کم اثر کی ہوگی، کسی کے دل پہ زیادہ اثر کی ہوگی. کوئی فوراً ہی اس کی تیاری میں لگ گئے ہوں گے کہ اب ہمیں تیاری کرنی، آج سے ہی تیاری کرنی، کل نہیں، آج سے. ہمیں بھی اللہ کا یہ گھر چاہیے، اللہ ہمیں بھی دارالسلام سلامتی والا گھر ہمیں بھی عطا کر. ہم بھی محنت کریں گے. میں سمجھتی ہوں کہ بہت ساری بہنوں نے پرسوں سے محنت زیادہ بڑھا دی ہوگی، اپنی عبادتیں زیادہ بڑھا دی ہوگی، اپنا شوق، اپنا تڑپ، اپنی عاجزی اور ان کے ساری انہوں نے بڑھانے کی کوشش تو شروع کر دی ہے. ظاہر ہے ایک دن میں تو وہ کوشش نہیں ہوگی، مشکل ہے، لیکن کوشش تو شروع کر دی نا انہوں نے. تو یہ ہے تڑپ، یہ ہے تقویٰ، یہ ہے محنت. ہم کتنی محنت کرتے ہیں ہر انسان کو چیک کرنا چاہیے. کہ دیکھیے کہ دنیا کے کاموں میں اب ہم کچن میں جاتے ہیں، کتنا تھکتے ہیں، کتنا تھکاتے ہیں اپنے آپ کو. کچھ لوگوں کے گھروں میں 2 2 ڈشز، 3 3 ڈشز کھانے کے عادی ہیں لوگ. تو وہ بیچاری عورتیں دن دن بھر پکا رہی ہیں، برتن دھو رہی ہیں، کچن صاف کر رہی ہیں. کتنا تھکایا انہوں نے اپنے آپ. اور آ کر جب نماز کے لیے بیٹھی تو پھر وہ انہوں نے سوچا کہ چلو میں بیٹھ کے پڑھ لیتی ہوں، اب اتنا تھک گئی ہوں، چلو میں بیٹھ کے پڑھ لیتی ہوں، چلو میں 4 فرض ہی پڑھ لیتی ہوں، سنتیں تو مجھ سے نہیں پڑھی جائے گی. تو یہ ہو گیا نا. پھر کہاں ہم نے تھکایا؟ دنیا کے کاموں کے لیے تو ہم نے بہت تھکایا اپنے آپ کو، لیکن اللہ کے لیے کہاں تھکاتے ہیں. اللہ کے لیے تو ہم سوچتے ہیں چلو فرض پڑھ لیا نا، چلو نماز تو ہو گئی نا. یہ ہمارا خیال ہے. تو نہیں، ایسے تو نہیں چلے گا نا. ایسے تو اللہ تعالیٰ پھر ہم کو ہائی رینک نہیں دے گا، اعلیٰ درجہ نہیں دے گا. اب کبھی بھی دیکھیے کہ اب ایک اور ایگزامپل میں آپ کو دیتی ہوں. مسلمان سارے ہی ہیں، درجے سب کے الگ الگ ہیں. اس کا ایک ایگزامپل اور سن لیجیے. ایک آفس ہے، آفس کمپنی ہے، ایک سمجھ لیجیے کمپنی کا نام تو وہی رہے گا. سب کہیں گے کہ میں اس کمپنی میں کام کرتا ہوں. وہاں کا چپراسی بھی کہے گا کہ میں اس کمپنی میں کام کرتا ہوں. وہاں کا CEO بھی کہے گا کہ میں اس کمپنی میں کام کرتا ہوں. وہاں کا مینیجر بھی کہے گا کہ میں اس کمپنی میں کام کرتا ہوں. وہاں کے عام امپلائیز جو ہیں سارے کے سارے، وہ کیا کہیں گے؟ میں اس کمپنی میں کام کرتا ہوں. کوئی یہ نہیں کہے گا کہ میں CEO ہوں. میں جب آپ جائیں گے تو جب آپ کو پتا چلے گا اچھا یہ تو CEO ہے اس کمپنی کا. تو ٹھیک اسی طریقے سے مسلمان تو ہم سب ہیں، لیکن درجے سب کے الگ الگ ہیں، لیول سب کے الگ الگ ہیں، تقوی سب کے الگ الگ ہیں، ایمان کے درجے الگ الگ. اگر آپ کو کوئی کہے کہ چلو ٹھیک ہے، کوئی انسان پڑھ رہا ہے، محنت کر رہا ہے دنیا میں اور اتنی اسٹرگل کر رہا ہے، اب اس کو آپ کہیں کہ چلو ٹھیک ہے، وہ کیا یہ سوچے گا کہ چلو ٹھیک ہے اس کمپنی میں صرف میں چپراسی ہی بن جاتا ہوں؟ بلکہ وہ کیا کوشش کرے گا کہ نہیں میں کم سے کم امپلائی بنوں، کم سے کم میں CEO بنوں، کم سے کم میں مینیجر بنوں. کوئی بھی یہ نہیں سوچے گا کہ میں چپراسی بن جاؤں. پھر ہم دین کے بارے میں ہم یہ کیوں سوچتے ہیں کہ چلو پڑھ تو لیا نا، فرض تو پڑھ لیا نا، بس کافی ہے. چاہے جماعت چھوٹے، چاہے نہ پڑھے نہ پڑھے، قرآن پڑھے نہ پڑھے، کبھی پڑھ لیا کبھی چھوڑ دیا.
تو ہم اس میں تو ایسی محنت کر رہے ہیں کہ جیسے بس ہمیں چھوٹی سی جگہ کہیں جنت میں مل جائے تو بس ہمارا کام ہی چل جائے. کیوں ہم اعلیٰ درجہ کیوں نہیں ایکسپیکٹ کر رہے؟ ہم یہ امید کیوں نہیں کر رہے کہ ہمیں اعلیٰ درجات مل جائیں؟ ہمیں اعلیٰ درجہ بھی تو ملنا چاہیے جنت میں. دنیا میں تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں اعلیٰ درجہ ملے، ہائی پوسٹ ملے، ہمارے بچے ہوں، ہمارے شوہر ہوں، خود ہم ہوں. کہیں ہم جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو ہم یہ نہیں سوچتے کہ چلو اگر ہمیں مینیجر کی جاب نہیں مل رہی ہے تو میں چپراسی کی جاب کر لوں گی. نہیں، بالکل کوئی بھی نہیں کرے گا. لیکن اللہ کے لیے ہم محنت کتنی کر رہے ہیں، بالکل لو لیول کی محنت. اور اس میں ہم یہ امید رکھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہائی رینکس دے گا، اعلیٰ درجات دے گا، اعلیٰ درجے کی جو جنت الفردوس ہے 100ویں درجے والی، کیا وہ ہمیں ملے گی؟ تو یہ ہماری کوشش کیسی ہے، دنیا کے لیے ہماری کوشش کیسی ہے اور آخرت کے لیے ہماری کوشش کیسی ہے، یہ ہمیں سوچنا چاہیے. اکیلے میں بیٹھ کے ضرور سوچا کریں کہ میری محنت کتنی ہے، کیا میں 100ویں درجے پر پہنچ پاؤں گی یا مجھے صف پہلا والا درجہ مل جائے گا. آج تک تو ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں اس بارے میں. چلیے آج سے سوچنا شروع کرتے ہیں، خیال کرتے ہیں آج سے، اور اس بارے میں اس کو سوچ کر پھر اب عبادتوں میں ہمارا اضافہ کرتے ہیں. پھر دیکھتے ہیں کہ ہم کیسے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں تو ابھی موقع دے دیا نا، الحمدللہ ہم چل رہے ہیں، پھر رہے ہیں، صحت مند ہیں، تندرست ہیں، ہم عبادتیں ابھی بڑھا سکتے ہیں، کر سکتے ہیں. ہم 100ویں درجے پہ پہنچ سکتے ہیں، 100 درجے پہ پہنچ سکتے ہیں، جنت الفردوس تک ہم پہنچ سکتے ہیں. لیکن ہماری محنت تو صرف دنیا کمانے کی ہے. یہ جاب مل جائے، وہ جاب مل جائے، یہ بزنس ہو جائے، وہ بزنس ہو جائے، یہ گھر مل جائے، یہ گاڑی مل جائے، یہ بڑا بنگلہ میرا یہاں خرید لوں میں، یہ اس میں یہ بھی فرنیچر لگا لوں، وہ بھی فرنیچر لگا لوں، یہ اس طریقے کے ڈیکوریشن میں کر لوں. کیا کیا تیاری کرتے ہیں، اور کس لیے؟ اتنی تیاری کرنے کے بعد ہم اس دنیا میں کتنے دن رہتے ہیں؟ صرف 60-70 سال. درمیانہ عمر تو اتنی ہی ہے نا. اب پتہ نہیں کوئی تو اس سے پہلے بھی چلا جاتا ہے. ینگ بچے چلے جاتے ہیں، ابھی تو انہوں نے دنیا کی زندگی کی شروعات نہیں کی ہوتی ہے، وہ تبھی چلے جاتے ہیں. تو ہم یہ دیکھیں کہ ہماری محنت کتنی ہے، ہم کون سے لیول تک پہنچ سکتے ہیں، کتنی ایلیجیبل ہوئے ہیں ہم، کتنے درجے کے لیے ہم ایلیجیبل ہیں. اپنی خود ہی تیاری چیک کریں. آپ دیکھیے کہ گھر میں ہم بچوں کا ٹیسٹ لیتے ہیں، بچوں کا ایگزام ہوتا ہے تو ہم بچوں کو گھر میں ٹیسٹ لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ بچے کتنے تیاری کیے ہیں بچوں نے، 100% ہوئے ہیں یا 90% لے سکتے ہیں. پھر ہم بچوں کو بولتے ہیں کہ نہیں تمہاری تو ابھی 50% کی اسٹڈی ہوئی. تو اس طریقے سے اللہ کے ایگزام کی ہم بالکل تیاری نہیں کرتے. دنیا کے ایگزاموں کی تو ہم بھرپور تیاریاں کر رہے ہوتے ہیں. 12th ہے، نہیں باہر نہیں جانا، نہیں 10th کا سال ہے، نہیں باہر نہیں جانا. آج کل تو میں دیکھتی ہوں کہ KG کے بچوں کے ایگزامز ہوتے ہیں، ان کے پیرنٹس باہر نہیں جاتے، کسی سے ملتے ہی نہیں، کسی کو بلاتے نہیں ہمارے بچوں کے ایگزامز. کتنا ہارڈ لیتے ہیں ہم دنیا کے ایگزامز کو، اور آخرت کے ایگزامز کو ہم نے کتنا ایزی لیا ہوا ہے. اس بارے میں ہم کبھی نہیں سوچتے کہ آخرت کا ہمارا ایگزام کیسا ہوگا، کیسا ہوگا وہ پرچہ، کیسے ہوں گے وہ کویسچنز، کیا ہمیں دینا آئیں گے جواب. اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانی کرے، اللہ تعالیٰ ہمارے ہر ایگزامز کو پاس کر دے، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے وہ سوال آسان کر دے. اللہ جو قبروں میں سوال پوچھے جانے والے وہ ہمارے لیے آسان کر دے. اللہ ہمارے مرحومین جو آپ کے پاس آ چکے ہیں ان کے لیے وہ سوال آسان کر دے، ان کے لیے آسانیاں پیدا کر دے. ان سے کوئی سوال نہ کر اللہ تعالیٰ، ہم سے بھی کوئی سوال نہ کر. اللہ ہمیں کوئی جواب نہیں آتے، اللہ ہم سے کوئی سوال نہ کرنا. ایسی دعائیں کیا کریں کہ اللہ ہم سے کوئی سوال نہ کرنا. ہم بڑے کمزور، ہم نے کوئی اسٹڈی نہیں کی اللہ تعالیٰ، ہم نے کوئی تیاری نہیں کی اللہ تعالیٰ. جس طریقے سے ہماری تیاریاں ہیں اس میں سے تو کوئی ایگزام کے جواب نہیں دے سکیں گے. اپنے آپ کو تیار کیجیے، اس ایگزام کے لیے تیار کیجیے، اپنے بچوں کو تیار کیجیے، اپنے گھر والوں کو تیار کیجیے. اور جب نہیں کر سکتے تو دعا کیجیے ربی انی مغلوب فانتصر، کہ اللہ میں بے بس ہوں، اللہ تو میری مدد فرما. اللہ تعالیٰ ضرور ہماری مدد فرمائے گا، خود اپنے اعمال کے لیے بھی، اپنے عملوں کے لیے بھی، اپنے گھر والوں کے عملوں کے لیے بھی. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ کا رب غافل نہیں ہے اس سے جو تم عمل کر رہے ہو. چھوٹا چھوٹا عمل بھی اللہ تعالیٰ لکھ رہا ہے. فرشتے کیا کام کے لیے؟ اسی کام کے لیے. تو دیکھیے آپ نے غور کیا کہ فرشتے کبھی بھول گیا آپ کا ایک چھوٹا سا عمل لکھنا؟ ایسے کبھی ہوا ہوگا؟ نہیں، بلکہ فرشتے اپنے ڈیوٹیاں صحیح طریقے سے نبھا رہے ہیں، بالکل صحیح طریقے سے. کہ آپ نے ایک چھوٹا سا عمل، آپ نے کسی کو ایک اسمائل بھی دے دی نا، آپ کا وہ نیکی لکھ دی گئی. چھوڑا نہیں اللہ تعالیٰ نے. کتنا اللہ تعالیٰ ہم پر رحمت والا ہے. دیکھیے کہ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ
रब्बुकल गनी और ज़ुर रहमा, अल्लाह ताला आपका रब कैसा है? बेनियाज और ज़ुर रहमा, रहमत वाला है। अल्लाह ताला कितना रहमदिल है हम पर कि हम इतने गुनाह कर रहे हैं, कभी नमाजें छोड़ रहे हैं, कभी लोगों की गीबतें कर रहे हैं, कभी इबादतें हमारी कमजोर हैं, टूटी फूटी इबादतें, लेकिन अल्लाह ताला हमसे कुछ भी नहीं छीन रहा। कैसा अल्लाह ताला रहमत वाला है, गनी है अल्लाह ताला, बेनियाज है। अल्लाह ताला को कोई परवाह नहीं है कि तुम उसके लिए मेहनत, उसके लिए नमाज पढ़ो नहीं पढ़ो। अल्लाह ताला अगर चाहता तो तुमसे ये सारी चीजें छीन लेता। ये अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि वो तुमसे दीन की खिदमत ले रहा है। ये भी देखिए कि अल्लाह ताला की हम पर मेहरबानी, अल्लाह ताला का एहसान है कि उसको एहसान समझिए कि अल्लाह ताला ने हमारे दिलों में ईमान की दौलत नवाज दिया। ईमान की दौलतों से हमें नवाज दिया, हमें ऐसे घरों में पैदा कर दिया कि हमारे माँ बाप इस्लाम लाए थे। अगर हम कोई ऐसे हिंदू घराने में या कोई नॉन मुस्लिम्स घरानों में हम पैदा हो जाते तो हम क्या बिगाड़ लेते। ये अल्लाह का एहसान है कि उसने ईमान वाले घरों में हमें पैदा किया। फिर अल्लाह ताला हमसे दीन की खिदमत ले, ये भी दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला को कोई गर्ज़ नहीं है तुम्हारी वजह से कि इसकी कोई तुम्हारी कोई परेशानी है। अगर अल्लाह ताला को कोई हमारी नमाज़ों की ज़रूरत नहीं है, हमारे रोज़ों की ज़रूरत नहीं है, अल्लाह ताला को कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर हम नमाज़ ना पढ़ें, ना पढ़ो, रोज़े ना रखो, ना रखो, अल्लाह ताला को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अल्लाह ताला की फ़र्माबरदारी करो, ना करो, उससे कोई उसको कुछ नहीं बिगड़ता ना सँवरता है। इसकी इंतहाई रहमत और मेहरबानी है कि इसने तुम्हें हिदायत की राह दिखाई। बैठकर कभी-कभी सोचे कि अल्लाह ताला की कितनी रहमत है हम पर, कि अल्लाह ताला ने हमें ऐसी राह दिखाई, हिदायत अता फरमाई, रहमत हम पर की कि अल्लाह ताला ने हमारे दिलों को इस्लाम के लिए रोशन कर दिया। हमने पीछे पढ़ा ना, इंशरा सदरा फिल इस्लाम, इस्लाम से भर दिया हमारा सीना। कितनी खुशकिस्मती की बात है ना। ये अल्लाह ताला की रहमत है, अल्लाह ताला बेनियाज़ है। अल्लाह ताला को कोई नहीं है कि तुम मेरी इबादत करोगे तो मैं तुम्हें खाना दूँगा। अल्लाह ताला के अगर हम ना नमाज़ पढ़े, आप देखिए कि कितने ऐसे लोग हैं, कितने ऐसे मुसलमान हैं जो ना कभी नमाज़ पढ़ते हैं, ना कभी रोज़े रखते हैं, ना उनके पास इस्लाम दूर-दूर तक उनके पास नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला उनको भूखों नहीं मार देता। उनके पास हर चीज़ है, हर नेमत से नवाज़ा हुआ है अल्लाह ताला। तो अल्लाह ताला की देखिए कि इसका एक मतलब तो ये है कि अल्लाह ताला को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम इबादत करो या नहीं करो, वो तुमसे कोई नेमतें नहीं छीनता। फिर दूसरा मतलब ये है कि तुम्हारे गुनाहों की वज़ह से तुम्हें फ़ौरन सज़ा नहीं देता, तुम्हारे कसूर माफ़ करता चला जाता है। अब देखिए कि दिन भर में से हम कितने गुनाह कर रहे होते हैं, हमारी आँखों से कितने गुनाह होते हैं, हमारी ज़ुबान से कितने गुनाह होते हैं, और ये देखिए कि इसमें इंसान को अल्लाह ताला पकड़ नहीं कर रहा। बल्कि तुम्हारे जराइम इतने ज़्यादा है कि तुम्हें इस दुनिया से रुखसत कर देता अल्लाह ताला। इतने ज़्यादा जराइम है हमारे पास कि अल्लाह ताला अगर हमारे लिए कोई सज़ा मुकर्रर करे ना, तो अल्लाहु अकबर कितनी बड़ी सज़ा होनी चाहिए वो हमारे हिसाब से। लेकिन अल्लाह ताला देखिए कि कैसा ज़ुर रहमा, रहमत वाला है, रहमत वाला, ज़ू रहमा मतलब रहमत वाला है अल्लाह ताला, बेनियाज़ है कि अल्लाह ताला कोई नहीं, चलो अल्लाह ताला माफ़ करता जाता है, करता जाता है। अब माँ भी देखिए ना, एक माँ की देखिए कि बात कैसी होती है। एक बच्चा अपना 4 बच्चों में से एक बच्चा गलती कर रहा है, माँ उसको फिर भी माफ़ करती है, फिर उसे खाना ले जाकर देती है। ऐसे नहीं कि उसको भूखा-प्यासा बंद कर दिया 1 महीने के लिए या 8 दिन के लिए उसको भूखा बंद कर दिया, कभी माँ ये नहीं करती। तो अल्लाह ताला तो माँ से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है ना, अपने बंदों से। तो अल्लाह ताला कैसा है? ज़ुर रहमा, अल्लाह ताला को कोई फ़र्क नहीं पड़ता तुम उसकी इबादत करो, नहीं करो। अल्लाह ताला अपने बंदों पर रहमत वाला गनी है। अब आप देखिए कि कुछ लोग कोई किसी को दावत में क्यों बुलाते हैं? कि इनसे हमारा कोई काम निकलेगा, या फिर इनको ये बड़े लोग हैं, इनसे हमारी यहाँ फाइलें अटकी हुई हैं, ये फलाँ इनको जानते हैं, इनको मैं बुलाऊँगा घर पे, दावत करूँगा तो मेरे काम आसान हो जाएँगे। बल्कि अल्लाह ताला को तो कोई ज़रूरत नहीं है हमारी इबादतों की। आप इबादत करो, ना करो, अल्लाह ताला के पास तो फरिश्ते हैं, अनगिनत फरिश्ते हैं, उसके तो अनकाउंटेबल फरिश्ते हैं अल्लाह ताला के पास इबादत के लिए, जो दिन-रात सिर्फ़ इसी काम पर लगे हुए हैं कि वो उसके फरिश्तों इबादतें करते हैं। लेकिन ये देखिए कि हम क्यों करेंगे इबादत? हम तो सिर्फ़ अपने लिए कर रहे हैं ना, अपने नफ्सों को बचाने के लिए, अपने आप को आग से बचाने के लिए, अल्लाह ताला की रहमत पाने के लिए हमारी इबादतें हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि पहली कौमों के में भी ऐसे ही हुआ था कि उन लोगों ने क्या किया? अल्लाह की नाफ़रमानी की, लेकिन उससे अल्लाह ताला का कुछ भी नहीं बिगड़ा। चाहे वो अल्लाह की नाफ़रमानी करें, चाहे ना करें, अल्लाह ताला की फ़र्माबरदारी करेंगे, इसमें हमारा ही फ़ायदा है, उनका तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं
کہ ایک تو ہر ایک کے لیے الگ الگ درجے ہیں، اور دوسرے اللہ آپ کا رب بے نیاز ہے، ذو رحمہ ہے، رحمت والا ہے۔ یشاء یذہبکم ویستخلف من بعدکم، وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور تمہارے جانشین کوئی اور بنا دے تمہارے بعد، ما یشاء جنہیں وہ چاہے، کما انشاکم جس طرح کہ اس نے تم سے پہلے کی قوموں کو، تمہارے سے پہلے کے لوگوں کو، تمہارے من ذریت قوم آخرین، اور تم سے پہلے اس نے تمہیں پیدا فرمایا نسل سے دوسرے لوگ۔ اب یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ اگر ناراض ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کے لیے کیا مشکل ہے، ساری دنیا کو ختم کر دے، دوسرے کوئی ایسے لوگ لے کر آ جائے جو اس کی عبادت کرنے والے ہوں۔ لیکن نہیں، اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ کار نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو اللہ تعالیٰ ڈھیل بھی دیتا ہے، معاف بھی کرتا جاتا ہے، میں ٹائم بھی دیتا ہے کہ انسان کیا کرے، انسان اس کو معافی مانگ لے، انسان ہو سکتا ہے کہ انسان معافی مانگ لے، اتنی بھی اللہ تعالیٰ اس کو دیتا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ چاہے تو تمہارے گناہوں کی وجہ سے، اتنے گناہ ہیں تمہارے، انسان کے گناہ اتنے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو کیا کرے، تباہ و برباد کر دے اور ختم ہی کر دے، ساری دنیا ختم کر کے نئی دنیا بسا دے اللہ تعالیٰ، جس میں سب نیک لوگ ہوں، صاف ستھرے لوگ ہوں، عبادت کرنے والے لوگ ہوں، ایسے لوگ ہوں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ یہ نہیں کرتا، کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ ذو رحمہ، بے نیاز بھی ہے اور رحمت والا بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ بڑا غفور الرحیم ہے، اسے بندوں سے اپنے محبت ہے، اس نے بندوں کے لیے جنت بنائی ہے، اور جنت کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ کیسی ہے جنت، کیسی خوبصورت جنت ہے نا۔ اس جنت کے لیے اس نے، وہ جنت کس کے لیے بنائی ہے؟ اس نے ہم سب کے لیے بنائی ہے، اور ہم دوڑ دوڑ کے کہاں جا رہے ہوتے ہیں؟ ہم دوڑ دوڑ کے کون سے کام کر رہے ہوتے ہیں؟ دوزخ والے کام، شیطان کو خوش کرنے والے کام، یہ کام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ دوزخ میں نے تمہارے لیے نہیں بنائی ہے، میں نے تو کافروں کے لیے بنائی ہے۔ لیکن دیکھیے کہ ہم اسلام والے ہونے کے باوجود کئی ایسے کام کرتے ہیں جو دوزخ کی طرف جانے والے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہی ہمیں معاف فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے۔ تو اللہ تعالیٰ کی یہاں پر صفت بتائی جا رہی کہ اللہ تعالیٰ ایک تو بے نیاز ہے، اللہ تعالیٰ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، تم 4 رکعت پڑھو، کچھ لوگ پوچھتے ہیں کہ ہم صرف فرض پڑھ لیں، کچھ لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا ہم سنت موقعہ پڑھ لیں، صرف غیر موقعہ نہیں بھی پڑھیں گے تو چلے گا؟ تو اللہ تعالیٰ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ ساری چیزیں جو ہم کر رہے ہیں یہ ہم اپنے ہی لیے کر رہے ہیں۔ اب کوئی انسان کے پاس کوئی پیسے جمع کر رہا ہے تو وہ ایک گھر بنا لے، چاہے 2 گھر بنا لے، اس کو کوئی نہیں نا، اللہ تعالیٰ کو کوئی لینا دینا نہیں۔ ٹھیک اسی طریقے سے ہم چاہے 4 فرض پڑھ لیں، چاہے سنتیں بھی پڑھ لیں، چاہے سنتیں موقعہ اور غیر موقعہ کے علاوہ ہم نفلیں پڑھیں، یہ ہمارے اپنے لیے، ہم اپنے لیے جمع کر رہے ہیں، ہم اپنا رینک بڑھا رہے ہیں، ہم اپنے درجات بڑھا رہے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کہے گا کہ نہیں تم نے 4 ہی کیوں پڑھی، تم نے 2 کیوں پڑھی، تم نے 8 پڑھنا چاہیے تھا۔ نہیں، اللہ تعالیٰ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، اللہ تعالیٰ دینے والا ہے، بس اس کو لینے سے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ بس اس کے لیے تو ہمارے دلوں میں خلوص ہونا چاہیے کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ کی محبت، اللہ کی محبت، بار بار ہمارے دلوں میں یہ خیال آنا چاہیے کہ اللہ کی محبت کتنی ہے ہمارے دلوں میں، کتنا ہم شوق سے پڑھ رہے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ اگر یہ فیلنگ آپ کے دل میں آ جائے گی نا، آپ نماز کے لیے بیٹھیں گے تو آپ سوچیں گے نہیں میں سنت موقعہ بھی پڑھ لیتی ہوں، میں سنت غیر موقعہ بھی پڑھ لیتی ہوں، میں فرض روزے کیوں رکھوں، میں منڈے تھرسڈے کے روزے بھی رکھ لیتی ہوں، میں ایام بیس کے روزے بھی رکھ لیتی ہوں، کب آ رہے ہیں روزے، کب آ رہے ہیں، آپ انتظار کریں گے، آپ کو شوق پیدا ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ ہائی رینک حاصل کر لیں۔ تو اللہ تعالیٰ تو بڑا رحم کرنے والا ذو رحمہ ہے، اللہ تعالیٰ بڑا رحم کرنے والا اور بے نیاز بھی ہے کہ اس کو تمہارے کرنے یا نہ کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو وہ تمہیں لے جاتا اور تمہارے جانشین کوئی اور لوگوں کو بنا دیتا۔ اس سے پہلے بھی اس نے کیا نا، اب دیکھیں کہ طوفان نوح سارے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا، پھر تھوڑے سے لوگ جو بچے تھے ان سے ہی پھر آگے نسلیں چلی۔ تو یہی بتایا جا رہا ہے یہاں پر کہ اللہ تعالیٰ اگر چاہتا تو تمہیں بھی قتل کر دیتا، تمہیں بھی ختم کر دیتا۔ انما توعدون، بے شک جس کا تم سے وعدہ کیے، جو تم وعدہ دیے جاتے ہو، لآتٍ، یقیناً وہ آنے والی ہے، وما انتم بمعجزین، اور نہیں ہو تم اس کو عاجز کرنے والے۔ کیا آنے والی ہے؟ قیامت، جس کا تم سے وعدہ کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا نا کہ قیامت آ کے رہے گی۔ کون کون سے وعدے اللہ تعالیٰ نے کیے ہم سے؟ جنت کا وعدہ ہم سے کیا ہے، قیامت کا وعدہ ہم سے کیا ہے، نیک لوگوں سے جنت کا وعدہ کیا ہے، برے لوگوں سے دوزخ کا وعدہ کیا ہے۔ یہ سارے وعدے کیے ہیں نا، جس کا تم وعدہ دیے جاتے ہو یقیناً وہ آنے والی ہے، یعنی اللہ نے جس قیامت کے دن کا تم سے وعدہ کر رکھا ہے
बहरहाल वो आकर रहेगी। तुम अपनी सर तोड़ कोशिश करके देख लो कि तुम इसको टालने पर कादिर ही नहीं है, कि तुम कोशिशें, आज साइंस कितनी तरक्की कर चुकी है, लेकिन आप देखिए कोई डिजास्टर्स हो रहे हैं, कोई आसमानी आफात आ रही हैं, उसको रोकने पर वो कादिर नहीं है। बारिशें अगर तेज हो रही है, हवाएं अगर तेज चल रही हैं, उसको रोकने पर कादिर नहीं है साइंस। बल्कि साइंस ने बहुत तरक्की कर ली, बहुत सारी चीजें बना ली, लेकिन क्या वो ये छोटी छोटी चीजों को रोकने पर कादिर है? अगर बारिश नहीं हो रही है, उसको करने पर कादिर नहीं है। अगर बारिश ज्यादा हो रही है, उसको रोकने पर कादिर नहीं है। कोई तूफान आ रहे हैं, तो उसको रोकने पर कादिर नहीं है। तो भला क़यामत को वो कैसे रोक सकते हैं? तो यहाँ पर वही बताया गया है कि फिर इस दिन क्या होगा, तुम्हारा पूरा पूरा हिसाब लिया जाएगा। और यहाँ वादे से मुराद अजाब का वादा भी हो सकता है, ऐसा अजाब भी जैसा काफिरों पर आया था, तो फिर इन्हें नजात की कोई राह नहीं मिली। यहाँ पर अजाब भी, अल्लाह ताला का अजाब भी हो सकता है। वादा जो है, वादे में दोजख भी हो सकती है, वादे में जन्नत भी हो सकती है। और ये अल्लाह ताला ने कह दिया कि ये तो आने ही वाली है, चाहे तुम कुछ भी कर लो, इसका तुमसे अल्लाह ताला ने वादा किया और तुम इसको आजिज नहीं कर सकते। आजिज करने वाले मतलब आगे पीछे भी नहीं कर सकते एक सेकंड। अब आप देखिए कि कोई हमारे आसपास कोई मर रहा होता है, किसी की मौत आती है, उसके घरों में बड़े बड़े डॉक्टर्स हों, हार्ट अटैक आ रहा है किसी को, और के घर के बड़े बड़े ज्यादातर लोग हार्ट हार्ट स्पेशलिस्ट हो, तो क्या वो अपने घर वाले को बचा सकते हैं? नहीं बचा सकते हो। बल्कि उसका टाइम आ गया, एक सेकंड के लिए वो आगे पीछे नहीं कर सकते उसकी मौत। तो ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुम इसको आजिज नहीं कर सकते जो मैंने वादा कर दिया है। कुल या कौमी, कह दीजिए ए मेरी कौम, इमलू, तुम अमल करो, अला मकानतिकुम, अपने मकाम पर, इन्नी आमिलुन, बेशक मैं अमल करने वाला हूँ, फसौफ तअलमून, फिर अनकरीब तुम जान लोगे, मन तकून लहू आकिबतुद्दार, कि किस शख्स के लिए है आखिरत का अच्छा अंजाम। इन्नहु ला युफ्लिहु ज़ालिमून, यकीनन फला नहीं पाएंगे जालिम। यहाँ पर भी अब यही बात बता दी गई कि जो जो इंसान, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आप इनसे कह दीजिए, ऐ मेरी कौम, ये किसको कहा जा रहा है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि आप अपनी कौम से कह दीजिए कि ऐ मेरी कौम, तुम अपनी अपनी जगह अमल करते जाओ, मैं अपनी जगह अमल कर रहा हूँ। कौन? नबी। नबी अपनी जगह अमल कर रहे हैं, उन्होंने आपको आपको बता दिया ये करना है, ये करना है, सारी वही जो उनके पास आई थी किताब में जो बातें उनको बता दी गई थी, उन्होंने हम तक पहुंचा दिया। फिर जल्दी ही तुम्हें मालूम हो जाएगा कि अंजाम किसके हक में बेहतर रहता है। ये तो यकीनी बात है, इस जालिम तो कामयाब होने वाले है ही नहीं। अब हम देखिए कि यहाँ पर गलत रवि से, यानी कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अगर तुम अपनी गलत रवि से बाज नहीं आते, तुम इसी पर जमे रहोगे और मुझे अपनी राह पर चलने दोगे, तो फिर क्या होगा? तुम्हारा अंजाम सबको मालूम पड़ जाएगा। अनकरीब तुम्हें ये मालूम पड़ जाएगा कि अंजाम हमारा बेहतर रहा या तुम्हारा, यानी कि नेक लोगों का अंजाम कैसा रहा, बुरे लोगों का अंजाम कैसा रहा। बहरहाल ये बात तो यकीनी है कि जालिम कभी भी फला नहीं पाते, इस दुनिया में और न आखिरत में। यहाँ जुल्म से मुराद क्या है? शिर्क भी है। जनरली जहां पर भी जुल्म का जुल्म आया है, तो जुल्म से क्या मुराद ली गई कुरान में? शिर्क। ज्यादातर जगहों पर शिर्क मुराद लिया गया, कि जैसे लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा था, इन्ना शिर्का लजुल्मुन अजीम, अपने बेटे से कहा था कि शिर्क ना करना, क्योंकि शिर्क ही सबसे बड़ा जुल्म है। और यहाँ जुल्म से शिर्क इसलिए मुराद लिया गया कि आइंदा मुशरिकों के बाज जो काम है व रसूमात है, उसका भी जिक्र किया जा रहा है अगली अगली आयतों में। इसलिए भी यहाँ पर मुफस्सिरीन का ख्याल है कि यहाँ पर जुल्म से मुराद शिर्क है। तो यहाँ पर अब ये बात बताई जा रही है कि तुम अपने अपने काम करते रहो। अब ये मत देखो कि वो क्या कर रहे हैं, नहीं वो तो फला नमाज नहीं पढ़ते, हम क्यों पढ़े? चलो वो घर के सारे लोग पर्दा नहीं कर रहे, मैं अकेली क्यों पर्दा करूं? एक लड़की ये सोचे कि घर के खानदान के सारे लोग पर्दा नहीं कर रहे, मैं क्यों पर्दा करूं? एक लड़की शादी होके ऐसे ससुराल में आती है, अब वो मैके में तो पर्दा करती थी, अब वो ससुराल में आ गई, अब वो ससुराल में आके ये सोचे कि चलो कोई भी नहीं पहन रहा, मैं क्यों बाया पहनूं, मैं क्यों पर्दा करूं, मुझे क्या जरूरत है, मैं भी स्टाइल मार रहूं। तो नहीं, यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि तुम अपने अमल करते रहो, अल्लाह ताला तुम्हारे अमलों को देख रहा है, तुम्हारे लिखा जा रहा है तुम्हारे अमलों को, और ये सारी चीजें क्या है, तुम्हें जल्द ही मालूम पड़ जाएगा जो तुम अमल कर रहे थे। तुम नेकी पर कायम थे, तुम गुनाहों पर कायम थे। कई हमने जुल्म करने वालों को हमने देखा कि जब उन्होंने जुल्म किया तो उनका क्या अंजाम हुआ। कई अंजाम खैर कुरान में फिर बताए गए हमको। फिरौन का अंजाम देखिए कि कैसा जालिम था ना बादशाह। नमरूद को देख लीजिए, कैसा जालिम बादशाह था, क्या हुआ उनका अंजाम।
اور اسی کے برعکس دیکھیے کہ کیسے نیک لوگ انبیاء کے بارے میں دیکھیے کیسے انبیاء نیک تھے. لقمان علیہ السلام کے بارے میں ذکر آتا ہے، باقی کے پروفیٹس کے بارے میں جو ذکر آتا ہے کیسے تھے، وہ نیک تھے، صالح تھے. تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کے لیے خوشخبریاں بھی سنا دی. وہ 10 لوگ اب عشرہ مبشرہ کے بارے میں بھی دیکھیے کیا ان کی نیکی ہوگی، کیا ان کی محنت ہوگی، کیسی انہوں نے محنتیں کی ہوں گی نا، انہوں نے کیا عمل کیے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جنت میں ہی خوشخبری سنا دی. کتنے خوش قسمت لوگ ہوں گے. ایسے ہی تو نہیں ان کو مل گئی. ہم دیکھیے پڑھیں کبھی کبھی عشرہ مبشرہ کی لائف ہسٹری پڑھا کر کہ کیا وجہ ہوگی کہ ان کو یہ آنر مل گیا کہ عشرہ مبشرہ میں وہ شامل ہو گئے اور ان کو دنیا میں ہی جنت کی خوشخبری دے دی گئی. کیا عمل انہوں نے کیا ہے، اور ہمارے عمل ان سے کمپیئر کر کے دیکھیے کہ ہمارے کیا عمل ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو جیسے عمل کرے گا، اور ظالم تو ہمیشہ ذلیل ہی ہو کر رہے گا، ظالم تو عذاب میں ہی مبتلا رہے گا نا. ظالم کا انجام چاہے دنیا میں چاہے آخرت میں، دونوں ہی جگہ. فرعون کے بارے میں کیا آتا ہے، کتنی اس کی موت ضلالت سے ہوئی، اور کیسے وہ ڈوبا، اور کیسے وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے تڑپتا رہا، چلاتا رہا، لیکن کوئی اس کی مدد کے لیے نہیں آئے. نمرود کے بارے میں دیکھیے نمرود کی موت کیسے ہوئی، صرف ایک چھوٹا سا مچھر اس کی ناک میں گھس گیا اور وہ اس کی موت کی وجہ بن. کیا اتنا بڑا بادشاہ، کیا اتنی بڑی اس کی فوج تھی، کیا اس کی فوج اس کی مدد نہیں کر پائی؟ اللہ کے سامنے کوئی کسی کی مدد نہیں کر پاتا. اللہ تعالیٰ وہی بتا رہے ہیں کہ جتنے ظالم لوگ تھے، دیکھو تاریخ گواہ ہے اس بات کی کہ کئی ایسے لوگ تھے جنہوں نے ہمارے خلاف کارروائی کی، اور انہوں نے عمل ایسے خراب عمل تھے جن کے، تو ان کا انجام کیا ہوا، دنیا میں بھی وہ تباہ و برباد ہو گئے اور آخرت میں بھی وہ تباہ و برباد ہو گئے. تو ان کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ تم اپنی اپنی جگہ عمل کرتے رہو، یہ مت دیکھو کہ لوگ کیا کر رہے ہیں، لوگ نہیں کر رہے ہیں، لوگ کر رہے ہیں، کسی کی تعریف ہو رہی ہے، ہماری تعریف نہیں ہو رہی ہے. اکثر یہ ہوتا ہے کہ ہم سوچتے ہیں کہ ہم کام جب کریں تو ہماری تعریف بھی ہو، یہ بھی نہیں سوچا کریں، بلکہ ہم اپنی اپنی جگہ اپنے اپنے عمل کرتے رہیں اور یہ دیکھیں کہ میرا اللہ تو دیکھ رہا ہے نا، میں فلاں کے ساتھ اچھائی کر رہی ہوں، اللہ تو دیکھ رہا ہے نا، میں اتنا محنت کر رہی ہوں، اللہ تو دیکھ رہا ہے نا. جو بھی محنت کرے نا اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھے، اللہ میں نے صرف آپ کے لیے کی ہے، اللہ یہ آپ کی نظر، اللہ یہ آپ کی خدمت میں پیش ہے، بس مجھے کوئی لینا دینا نہیں لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں. لوگ تو ہمیشہ برا ہی کہیں گے، آپ کتنے بھی اچھے بن جائیں، آپ کو کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی کسی کی بک میں آپ خراب ہوتے ہیں. ہر ایک کی بک میں گڈ ہو جانا پاسبل نہیں ہے، بہت ہی مشکل کام ہے کہ ہر ایک کی بک میں آپ گڈ ہیں. 10 لوگ اگر آپ کے اچھی بات کرتے ہیں تو 2 لوگ ایسے ہوں گے جو آپ سے نفرت کرتے ہوں گے، آپ کی برائیاں بیان کرتے ہوں. تو یہ پاسبل نہیں ہے، بلکہ ہم صرف کیا کریں، اپنی اپنی جگہ اپنے اپنے عمل کرتے جائیں، اور یہ نہیں دیکھیں کہ ہمیں کیا مل رہا ہے کیا نہیں مل رہا ہے، کیا ہمارے پاس تو پیسے نہیں ہے. اب کوئی ایک نیک انسان ہے، کئی ہمارے آس پاس ایسے نیک لوگ ہیں جو ان کے نیکیوں کے اتنے زیادہ ان کے پاس نیکیوں کے خزانے ہیں اتنے نہ، لیکن وہ دیکھیں کتنی آزمائشوں میں گرے. بچوں کی شادیاں نہیں ہو رہی، کھانے کے لیے نہیں، پیسے نہیں ہے، گھر نہیں ہے، کرائے کا گھر ہے، پانی ٹپک رہا ہے، کیسی کیسی پریشانیاں ہیں، قرضوں میں چور ہے. اور دیکھیے کہ ان کی عبادتیں اتنی ہائی لیول کی ہیں، تو ہم کیا سوچیں گے ان کے بارے میں. ان کو تو چاہیے تھا کہ وہ عبادتیں چھوڑ دیتے، اللہ تعالیٰ نے ان کی دعائیں نہیں قبول کی تو کیا وہ دعائیں نہیں کرتے ہوں گے. لیکن دیکھیے انہوں نے عبادتیں نہیں چھوڑی، انہوں نے اپنے عمل کرتے رہے تاکہ اللہ تعالیٰ کو راضی کر لے. اور جب اب ہم یہاں آئے ہیں، اس محفل میں بیٹھنے لگے ہیں، قرآن سے جڑنے لگے، تب ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ کسی کے اوپر آزمائشیں کیوں آتی ہیں. اللہ تعالیٰ جب جس کو پسند کرتا ہے اس کے اوپر آزمائشیں ڈالتا ہے تاکہ ان کو صبر کروائے اور ان کو اعلیٰ درجات تک پہنچائے. ایسے نہیں ہمارے جیسے عام لوگ جو ہوتے ہیں نا، تو وہ دیکھتے ہیں دوسروں کو، ہائے دیکھو کتنی پریشانی میں، اتنی عبادتیں کرتے ہیں پھر بھی کیا فائدہ ہوا. ایسے کہتے ہیں نا، جو جاہل لوگ ہیں، جو دین سے غافل لوگ ہیں، دین سے دور جو لوگ ہیں، وہ ایسی باتیں کرتے ہیں، کیا فائدہ ہوا ان کی اتنی نمازوں کا، اتنی دعاؤں کا، اتنی تہجدوں کا، کیا فائدہ ہوا، انہیں تو کچھ نہیں ملا، اتنی پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں. تو کوئی جاہل لوگ جو دیندار لوگ نہیں ہیں وہ بھی کبھی کبھی ایسی باتیں کر دیتے ہیں، جو بہت زیادہ عبادتیں کرتے ہیں، بہت زیادہ دعائیں کرتے ہیں، اور جب دعا قبول نہیں ہوتی تو کبھی کبھی ان کی زبان سے بھی ایسے شرکی الفاظ نکل آتے ہیں کہ ہم تو اتنی نمازیں پڑھتے ہیں، ہم تو اتنی دعائیں کرتے ہیں، ہماری تو کوئی دعا نہیں قبول ہو رہی، فلاں کو دیکھو وہ تو نماز بھی نہیں پڑھتے پھر بھی ان کو اتنا مل رہا ہے. بلکہ ہم کو صرف اپنے عمل کرتے جانا ہے، دینا نہیں دینا اللہ کے ہاتھ میں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم اپنی جگہ اپنے عمل کرتے جاؤ، اور نبی کیا کہہ رہے ہیں، میں اپنی جگہ میں بھی عمل کر رہا ہوں،
اور نبی کا جو کام تھا نبی نے پورا کر دیا، جو ان کو پہنچانا تھا وہ پہنچا دیا، جو وحی ان کے پاس آئی وہ انہوں نے پہنچا دی، کوئی چیز انہوں نے چھپائی نہیں، سارے لوگوں تک انہوں نے پہنچا دی۔ اور پھر اللہ تعالیٰ انجام کار کس کے حق میں بہتر رہتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کو پتا ہے۔ یہ تو یقینی بات ہے کہ ظالم کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتے۔ ہم نے خود دیکھا ہے، کئی لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا اپنے آس پاس بھی، چلو ان کے بارے میں ہم نے یا اتنے بڑے بادشاہوں کے بارے میں ہم نے پڑھ لیا کہ یہ اتنے ظالم تھے تو ان کا انجام کیسے ہوا، لیکن عام دیکھیے کہ عام لوگوں میں بھی دیکھیے، ہمارے آس پاس بھی دیکھیے کہ کوئی بہت زیادہ ظلم کر رہا ہے، کوئی بہو پہ ظلم کر رہا ہے، کوئی بچوں پہ ظلم کر رہا ہے، کوئی بہن بھائیوں پر ظلم کر رہا ہے، کوئی ننند بھاوج پر ظلم ہو رہا ہے، تو وہ ان کو بھی کہیں نہ کہیں اس کی سزا دنیا میں بھی ملتی ہے۔ ہم نے دیکھا ہے، آبزرو کیا ہے، غور کیا ہوگا آپ نے، کئی ایسے ہمارے آس پاس ایسی مثالیں ہیں جنہوں نے اپنی ساس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا تو ان کی بہو نے ان کے ساتھ برا سلوک کیا، جنہوں نے اپنے شوہر کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا ان کے بیوی کے ساتھ کچھ نہ کچھ برا ہوا، کوئی بہن بھائیوں کے ساتھ انہوں نے کسی کا جائیداد ہڑپ کر لی، وہ جائیداد ان کے لیے کتنی نقصان دہ ثابت ہو گئی، وہ بھی ہم نے دیکھ لیا۔ کئی لوگ ایسے ہیں جو حرام طریقے سے پیسہ کماتے ہیں، ان کا سارا پیسہ ہاسپٹلوں میں جاتا ہے، کوئی اور ایکسیڈنٹ ہو رہا ہے، کوئی برے ان کے ساتھ حالات پیش آ رہے ہیں، یہ بھی تو اللہ تعالیٰ کا ایک طریقے سے عذاب ہی ہے نا۔ اللہ تعالیٰ کی یہی ظالم ہے کہ یہی کامیابی ان کی وجہ سے، یہی چیزیں ہیں جو ان کو کامیاب نہیں ہونے دے، اور انسان سمجھتا نہیں ہے کہ میں غلط طریقوں سے پیسے کما رہا تھا تو یہ کہاں جا رہا ہے پیسے۔ آپ دیکھیے کہ جو غلط طریقے سے پیسے کماتے ہیں نا، زیادہ تر ان کے پیسے ہاسپٹلوں میں جاتے ہیں، غلط جگہوں پہ جاتے ہیں، کہیں ایسی جگہوں پہ ان کے پیسے خرچ ہوتے ہیں جب ان کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ یہ کہاں ان کے پیسے۔ اور آپ دیکھیے کہ حلال رزق اگر آپ کما رہے ہیں نا تو آپ کا ایک پیسہ بھی غلط جگہوں پر خرچ نہیں ہوگا۔ دیکھیے، آبزرو کریے یہ بات۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم اپنے عمل کرتے جاؤ، یہ مت دیکھو کہ کون دیکھ رہا ہے کون نہیں دیکھ رہا ہے، بلکہ انجام کار کس کے حق میں بہتر ہے یہ اللہ تعالیٰ جاننے والا، اللہ تعالیٰ ڈیسائیڈ کرے گا کہ کس کا انجام کیسا ہے، کون سے لوگ کتنی نیکی کر کے آئے ہیں، کتنے انہوں نے محنتیں کی ہے، اس کے حساب سے ان کو پھر اللہ تعالیٰ جنتوں میں اعلیٰ مقام عطا کرے گا اور اپنی قریب دارالسلام بھی عطا کرے گا۔ آیت نمبر 135 تک رکھتے ہیں انشاءاللہ۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔